अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। 25 नवंबर है और जुमेरात का दिन है। बड़ा अच्छा दिन है, मौसम भी बहुत अच्छा है और अक्सर मौसम में आपको दिखाता भी रहता हूँ। तो इस वक्त भी अगर थोड़ा सा बाहर का मौसम देखना चाहें तो ये मौसम है बाहर, ये देखें जी, ये बहुत प्यारा मौसम है अपने ऑफिस की छत के ऊपर। ठीक है, तो मौसम बहुत अच्छा है। सर जी, आज ना मैं एक मौलाना साहब की तकरीर सुन रहा था। बड़ी ज़बरदस्त तकरीर उन्होंने की और उन्होंने जनाब इतनी अपनी तारीफ़ें की, अपनी इदारे की तारीफ़ की और बार बार ये कहा कि अल्लाह को जान देनी है और हम ये हर किसी की इज़्ज़त का ख्याल रखते हैं और हमने जो पैसे रिकवर किए हैं वो सारे जनाब कौमी ख़जाने में जमा करा दिए हैं। हमारे ऊपर झूठे इल्ज़ाम ना लगाओ, हमारे ऊपर लोग इल्ज़ाम लगा के सियासत करते हैं। वो तकरीर सारी अगर आप सुन लें ना तो आपको अल्लाह याद आ जाएगा कि एक मौलाना साहब ऐसी तकरीर कर रहे हैं, ऐसी तकरीर कर रहे हैं मौलाना साहब। ऐसी तकरीर तो आपको मस्जिद में भी कभी नहीं मिली जो आपको टीवी पे उन्होंने लाइव दिखाई है सारे चैनलों ने। और वो तकरीर जनाब बिल्कुल कहीं कहीं तो आपको रोना आ जाता है कि यार इतने नेक लोगों के ख़िलाफ़ हम बातें करते हैं और ऐसी बातें करते हैं इतने नेक लोगों के ख़िलाफ़। आय हाय हाय, यकीन करें वो तकरीर सुनने वाली है भाई। उसने कहा जी कि हमने अल्लाह को जान देनी है, हमने कभी ये नहीं सोचा कि हुकूमत को फेवर करें और आम लोगों को पकड़ें और हमने अल्लाह को जान देनी है। और बार बार ये तकरीर इस्लामी तकरीर थी। मैं हैरान हो गया, मैं हैरान हो गया। और वो तकरीर थी मौलाना रिटायर्ड चीफ जस्टिस जावेद इकबाल साहब की। और खुदा की कसम आप सुन के हैरान हो जाएंगे, इतनी इस्लामी तकरीर थी। सरता पा मैं कांप गया कि मैंने कहा यार हम इनके ऊपर ऐसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मैं सरता पा कांप गया कि जनाब ये हम इनके ऊपर इतनी वीडियो बनाते हैं और ये इतने अच्छे लोग हैं और शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ और नवाज़ शरीफ ऐसे इनकी बुराइयां करते हैं। ये इनकी तकरीर तो सुने। वो तो तकरीर में इमरान खान से भी आगे नंबर ले गया है भाई। इमरान खान तो कोई चीज़ ही नहीं है जो इमरान बातें करता है ना। कहते हैं जी इमरान की तकरीर और मुर्ग की अजान में कोई फ़र्क नहीं। मुर्ग अजान के बाद नमाज नहीं पढ़ता और इमरान तकरीर के बाद अमल नहीं करता। तो ये जो चेयरमैन नैब है ना, इसकी आज तकरीर सर जी इस्लाम से भरी हुई थी। उसने कहा जी मैंने अपने इदारे को इतना मुतहरक किया, अल्हम्दुलिल्लाह, ये है वो है। और ये मीडिया वाले और ये यूट्यूब वाले और लोग अखबारों वाले ऐसे ही हमारे खिलाफ बयानबाजी दे देते हैं। उनको एहसास होना चाहिए कि किसी की इज्जत होती है, ये वो। मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ होता है, लेकिन ये मोहब्बत और जंग नहीं। ओए होए, उधर ही मुझे याद आ गया कि यार मोहब्बत में तो सब कुछ जायज़ है। सरता पा जायज़ है। मुझे उधर इन फिक्र से उनके जी मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ होता है, लेकिन ये एहतसाब का इदारा है, इसमें ऐसी बातें ना करें। तो उन्होंने जब ये कहा ना मोहब्बत में सब कुछ जायज़ है, तो मुझे फिर वो वीडियो याद आ गई जिसकी जनाब इन्होंने, हाय हाय, चेयरमैन नैब साहब अगर आप अमल भी करते ना, काश अमल भी करते, सब कुछ पता होगा। 815 अरब का तो ये पार्लियामेंट में बयान आया है कि जनाब 815 अरब जो नैब ने रिकवर किए हैं वो गायब है। हमने नहीं कहा, वो कानूनी टीवी ने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, किसी ने। वो तो ये गायब हैं, वो तो हमने आपको पार्लियामेंट ने बताया कि जनाब गायब है। और फिर जो आपके ऊपर इल्ज़ाम लगते हैं ऐसे तो नहीं लगते। ऐसे इल्ज़ाम यार हर बंदे पे इल्ज़ाम लगता है तो दूसरे दिन उसकी तरदीद आ जाती है। लोग अखबारों अदालतों में चले जाते हैं। आप भी अदालत में जा सकते हैं। अगर आपके ऊपर सरता पा वाली गलत वीडियो है तो आप अदालत में जाएं। और अगर आपके ऊपर करप्शन के इल्ज़ाम लग रहे हैं, आपने कहा जी ऐसे ही एक बंदे ने लिखा है अखबार में कि मेरे पास सबूत है कि नैब में जो है ना वो रिकवरियों में गबन करते हैं और ये वो, तो कहते हैं जी वो लाओ।
میں 48 گھنٹوں میں ایکشن نہ لوں تو مجھے جناب آپ اپنے عہدے سے ہٹا دینا. میں اتنا نیک آدمی ہوں، میں اتنا نیک آدمی ہوں کہ میں عہدے سے چمٹا بیٹھا ہوں، اپنے 4 سال پورے کر کے بھی چمٹا بیٹھا ہوں اور حکومت کی بات مان کے بیٹھا ہوں. میں اتنا نیک آدمی ہوں. تو بھائی آپ کیا یہ جو الزام لگا رہے ہیں لوگ، تو آپ استعفیٰ دے دیں، آپ استعفیٰ دے دیں. آپ کا تو ٹینیور ختم ہو گیا. آئین اور قانون میں بھی اس کی اجازت نہیں ہے. آپ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جسٹس ہیں. آپ کے اوپر تو وہ اسامہ بن لادن والے الزامات بھی ہیں اور بے شمار ہیں، ایک تھوڑے ہی ہیں. 815 ارب روپے کا الزام لگا ہے. تو آپ اس کا آپ ثبوت دے دیں نا کہ وہ کدھر ہیں. ہاں ہم لوگوں نے تو باتیں کرنی ہوتی ہیں، چلیں جی ہم نے باتیں کرنی ہوتی ہیں. محبت اور جنگ میں سب جائز ہے، جائز ہے نا. تو جناب علی پرویز الہی کو کس نے بری کیا ہے اور کوئی بری ہوئے بتائیں. مالم جبہ میں پرویز خٹک کو کس نے بری کیا ہے اور کوئی بری ہوئے بتائیں. عمران خان کا کیس ہیلی کاپٹر والا پڑا ہے، وہ کسی نے سنا ہے بتائیں. اپنے عمل سے بندہ بتاتا ہے، اپنی تقریروں سے نہیں کہ آپ نے پورے 1 گھنٹے کی تقریر کر دی اور کوئی نرم دل لوگ تو رونے لگے ہوں گے کہ یار ایتے مولانا جوید اقبال صاحب تقریر کر رہے ہیں. لوگ ایسے ہی ان کے خلاف باتیں کرتے ہیں. بھئی کم از کم جو آپ کے خلاف ویڈیو آئی ہے اس کی فرنزک کروا کے آپ اپنی گلو خلاصی کرا لیتے کہ یار یہ تو لوگوں نے ایسے جو ہے نا میرے خلاف بدنامی کی ہے. یا آپ خود پھر درمیان میں مان بھی گئے کہ ہم نے نیب کے 100 افسروں کے خلاف کارروائی کی ہے. اچھا، جن کے خلاف کارروائی کی ہے 100 افسروں کے خلاف، کسی کو معطل کر دیا ہے، کسی کو ڈسمس کر دیا ہے، کسی کے خلاف انکوائری چل رہی ہے. یہ آپ کے اپنے الفاظ ہیں. تو ان 100 افسروں نے بے ایمانی کی ہے تو آپ ان کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں نا. 100 افسر نیب کا تھوڑا نہیں ہوتا. ٹوٹل ہو گئی آپ کا 150، اس میں سے 100 بے ایمان ہیں آپ کے بقول. تو پھر بتائیں آپ کا ادارہ کہاں کھڑا ہے؟ آپ نے تو ادارے کو اتنا بدنام کر کے جا رہے ہیں کہ لوگ پچھلے بھول گئے ہیں، وہ سیف الرحمان وغیرہ کو بھی لوگ بھول گئے. اتنا زیادہ بدنام ہو گیا آپ کا ہر لحاظ سے، ہر لحاظ سے. ایک گورنمنٹ کا بندہ جیل میں نہیں ہے اور اپوزیشن کا ایک بندہ نہیں ہے جو جیل نہ گیا ہو. وہ تو عدالتوں نے آپ کے بارے میں ریمارکس دیے. سپریم کورٹ نے کیا ریمارکس دیے ہیں کہ یہ کوئی کام کر رہے ہیں، ان کو فارغ کرو. ہر کیس میں ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. جوید اقبال صاحب، مولانا صاحب، میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کو سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ گھر چلے جائیں. منصف نے نہیں کہا، میں نے نہیں کہا. ہمارا آپ سے ذاتی سر کیا ہے، ذاتی ہو سکتا ہے آپ ملیں تو ہمیں پیار محبت سے ملیں، ہم آپ کو پیار محبت سے ملیں. ہمارا آپ کے ساتھ ذاتی نہیں ہے. آپ کے عمل سے ثابت ہو گیا ہے کہ آپ اس عہدے کے لیے فٹ بھی نہیں تھے. آپ نے اس عہدے کے ساتھ انصاف نہیں کیا اور اب آپ عمران خان کی خواہش پہ اس عہدے کے ساتھ چمٹ کے بیٹھے ہیں. آج آپ کی یہ پریس کانفرنس نہیں بنتی تھی. آپ کا عہدے کا میعاد ختم ہو گئی ہے. آپ گھر جائیں، گھر جائیں، اللہ اللہ کریں. یہ جو آج آپ نے تقریر کی ہے نا، یہ اللہ اللہ اپنے گھر جا کے کریں اور وہاں پہ جا کے جناب گناہوں کی معافیاں مانگیں جو آپ نے گناہ کیے ہیں. یا کیے ہوں گے گناہ گار تو ہر بندہ، ہم بھی گناہ گار ہیں، ہم بھی گناہ گار ہیں. لیکن اپنے آپ کو آپ نے آج فرشتہ بنایا ہوا ہے کہ جناب جتنی ریکوری ہوئی ہے میں نے نیب کو متحرک کر دیا ہے اور الحمدللہ، اور اتنا پہلے کبھی کام نہیں ہوا تھا، یہ وہ. میں نے نام گنوایا نا. کوئی گورنمنٹ کا ایک بندہ بتا دیں جو جیل میں ہو، اس سے آپ اندازہ لگا لیں. حالانکہ مراد سعید کے اوپر، فواد چودھری کے اوپر، یہ پرویز خٹک کے اوپر، عمران خان کے اوپر، سب کے اوپر ایلیگیشن ہے. پرویز سب سے بڑا تو پرویز الہی ہے. اور آپ کے اگر نوٹس صحیح ہیں تو مولانا فضل الرحمان والا نوٹس کدھر گیا؟ ایک دھمکی سے ہی ختم ہو گیا نا. تو آپ کی یہ تو آپ کا انصاف ہے. آپ کا انصاف وہ ہے جو ہوتا ہوا نظر آئے. آپ کا انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. مولانا جوید اقبال صاحب، یہ لوگوں کو اسلامی تقریر کر کے آپ متاثر کرنا چاہتے ہیں تو سب سے بڑا تو آپ جرم یہ ہے کہ آج آپ کی شکل نظر آئی ہے تو ہم نے کہا یہ وہی ہے جو ایکسٹینشن کی لالچ میں بیٹھا ہے.
جب آپ کو پتہ ہے آپ سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں، قانون ہی نہیں ہے، تو آپ صدارتی آرڈیننس کے اوپر بیٹھے ہیں، آپ کہیں جی میں جا رہا ہوں، لیکن نہیں سر، آپ نے سب کو نچوڑ کے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ بہرحال مولانا صاحب تقریر آپ کی بڑی اچھی تھی.